Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to my channel. Hope you're all well. I am absolutely fine. मौसम बहुत अच्छा है आज यहाँ. मौसम कैसा भी हो, मगर अगर आपके दिल का मौसम जो है वो ठीक है, आपका स्टेट ऑफ माइंड अगर स्टेबल है, योर हेड इज़ फाइन, फिर चीज़ें ज़िंदगी में बहुत बेहतर और आसान हो जाती हैं. एक आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी है और आज के वक्त की ज़रूरत भी है, क्योंकि हमारे माशरे के अंदर इस वक्त जो सबसे ज़्यादा बड़ी परेशानी है वो ये है कि हम जो भी काम करते हैं वो इसलिए करते हैं क्योंकि एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट आपके ज़हनों में आती है, लोग क्या कहेंगे. कुछ भी करने से पहले आपके जहन में आता है लोग क्या कहेंगे. कुछ करते नहीं हैं आप इसलिए क्योंकि आपके जहन में होता है कि अगर हम ये कर लेंगे तो लोग क्या कहेंगे. मुझे याद है कि एक रोज़ मैं एक इंटरव्यू के लिए जुगन के शो पे गई हुई थी, तो उसने मेरी ज़िंदगी के हवाले से कुछ सवाल किए. तो उसने कहा कि जब आप ये फ़ैसला ले रही थी, आई डोंट रिमेंबर एग्जैक्टली वो क्या बात थी, मगर आपने जब ये फ़ैसला ले रही थी तो आपके जहन में ये नहीं आया था कि लोग क्या कहेंगे, एंड यू डोंट केयर अबाउट पीपल एंड ऑल दैट, इस तरह का कुछ उसने कहा. तो मैंने कहा जो वो लोग हैं ना, वो जो कह रहे हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल कट देम आउट फ्रॉम योर लाइफ, क्योंकि वो अहम नहीं है. हम अहम हैं, आप अहम हैं. हमने अगर उनकी और उन लोगों, वो जो लोग कह रहे हैं, आई डोंट नो वो कौन लोग हैं, क्योंकि मेरी ज़िंदगी में ऐसे लोगों की कोई जगह ही नहीं है जो मेरे बारे में जो कुछ कहते हैं. आई डोंट लिसन टू देम, यू नो मी, राइट. मगर वो जो लोग कहते हैं उससे ज़्यादा मेरी शिकायत उनसे है जो लोग सुनते हैं. मेरे ऊपर अल्लाह की करम नवाजी ये है कि मुझे वो लोग दिखाई नहीं देते. जिस तरह अक्सर मेरा मियाँ मेरा मजाक उड़ाता है, ही सेज कि तुम्हें सिलेक्टिव एमनीशिया है, यानी जो तुम बातें याद नहीं रखना चाहती ना वो तुम भूल जाती हो, यू जस्ट डोंट केयर. वाकई मुझे है सिलेक्टिव एमनीशिया व्हेन इट कम्स टू पीपल के लोग क्या कहेंगे. मेरे जहन में ना वो लोग आते हैं ना वो मैटर करते हैं, और जो लोग मेरी ज़िंदगी में मैटर करते हैं वो ऐसा कहते ही नहीं है जो मेरे इंटरेस्ट में नहीं होता. इसलिए एक बहुत बड़ा सवाल हर बात में होता है, लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे, ऐसे करेंगे तो लोग क्या कहेंगे, शादी पे ज़्यादा कपड़े नहीं अच्छे पहनेंगे तो लोग क्या कहेंगे, बच्ची को ज़्यादा जहेज़ नहीं देंगे तो लोग क्या कहेंगे. अच्छा जी, घर पे खाने के लिए किसी को बुला लिया, 10 डिशेस नहीं होंगी तो लोग क्या कहेंगे. यार भाड़ में जाएं वो लोग जिनको कहने के अलावा और कुछ है ही नहीं. मगर हम लोगों की तो परवाह बहुत करते हैं, मगर वो ज़ात पाक कि जिसकी हमें परवाह करनी चाहिए, यानी अल्लाह सुब्हाना व ताला, हमने कभी उसकी बात नहीं की या कभी उसके बारे में नहीं सोचा कि कुरान क्या कहेगा, रसूल अल्लाह क्या सोचेंगे, अहले बैत अतहार क्या सोचेंगे, वो क्या कहेंगे. वाई डू वी थिंक अबाउट पीपल के लोग क्या कहेंगे. इसके ऊपर एक बहुत मज़े की एक मिसाल है जो मैं आप लोग के साथ शेयर करना चाहती हूँ. एक शख्स था, उसके पास एक गधा था और उसका एक बेटा था. सो दे वर गोइंग समवेयर, उन्होंने कुछ काम था तो वो कुछ काम करने के लिए कहीं जा रहे थे. तो शख्स था वो, उसका बेटा और गधा रिम के आराम से चलते हुए जा रहे थे. तो रिम के जब वो चलते हुए जा रहे थे तो सामने से एक शख्स आया, वो लोग में से एक लोग आया और उसने कहा कि तुम कैसे बेवकूफ़ इंसान हो, तुम्हारे पास गधा भी है, एक बच्चा है और तुम खुद भी जा रहे हो, तो तुम कितने बेवकूफ़ हो कि तुम गधे को इस्तेमाल करने की बजाय तुम पैदल रिम के चल के जा रहे हो. तो बेहतर है कि तुम दोनों में से कोई एक इस गधे पर बैठ जाए ताकि कोई एक तो आसानी से चलता रहे ना, किसी एक को तो फायदा हो. तो वो शख्स जो है उसने अपने बेटे को गधे के ऊपर बिठा दिया. जब उसने अपने बेटे को गधे के ऊपर बिठाया तो वो आगे चलते गए तो वहाँ पर कुछ लोग, उसने देखा कि वो उसकी तरफ आ रहे हैं. तो उन लोगों ने उसको मुखातिब करके कहा, अरे भाई कैसा बेटा है, कितना बदतमीज बच्चा है कि बाप जो है वो चल रहा है और गधे के ऊपर तुम खुद बैठे हुए हो. तो वो बच्चा बड़ा शर्मिंदा हुआ, वो नीचे उतर गया और उसने कहा कि बाबा आप बैठ जाएं. अच्छा, इतने में क्या हुआ कि अब वो बाप बैठ गया और बच्चा जो है वो साथ साथ गधे के चल रहा है. अब वो चल के जब जा रहे हैं तो कुछ और लोग
سامنے سے نمودار ہوئے اور انہوں نے کہا ارے بھائی یہ کیسا باپ ہے، چھوٹے سے بچے کو واک کروا رہا ہے گدھے کے ساتھ اور خود گدھے کے اوپر بیٹھ کے جا رہا ہے۔ وہ شخص بہت جھنجھلا گیا اور اس نے یہی یقیناً سوچا ہوگا کہ ہم کوئی بھی سچویشن میں کر لیں، یعنی کتنی آپشنز تھیں کہ وہ پیدل جا رہے تھے، دونوں نہیں بیٹھے ہوئے تھے تب بھی مسئلہ، وہ دونوں ایک ایک کر کے جب گدھے کے اوپر بیٹھے تب بھی لوگ کچھ کہہ رہے تھے۔ یہ جو دنیا ہے نا، یہ تو کسی بھی صورت میں نہ خوش ہوتی ہے، نہ آپ کو بخشتی ہے، نہ آپ پہ باتیں کرنا چھوڑتی ہے، نہ آپ کو سکون کی زندگی گزارنے دیتی ہے۔ بٹ ہم اپنی زندگی میں جب یہ فیصلہ کر لیتے ہیں کہ ہماری زندگی کے فیصلے یا ہم نے کیسے زندگی گزارنی ہے اس کا فیصلہ لوگ کریں گے، تو ہماری زندگی جو ہے وہ ڈپینڈ کرنے لگتی ہے ان لوگوں کے اوپر۔ ہمارا اسٹیٹ آف مائنڈ کنٹرول کرتے ہیں وہ لوگ جو بیسکلی میٹر نہیں کرتے، مگر ہم نے ان کو اپنے اوپر سوار کر لیا ہوتا ہے۔ میں آپ کو ایک چھوٹی سی اپنی زندگی کی مثال بتاتی ہوں کہ ہم جب ابھی ریسنٹلی یہاں یو کے موو ہوئے تو شروع میں تو ظاہر آبویسلی ٹیکس ٹائم ٹو سیٹل ڈاؤن اینڈ ایوری تھنگ، تو اس کے بعد لوگ جو کچھ رشتہ دار، کچھ دوست، کچھ ہمارے جاننے والے، کچھ ارد گرد جن کے ساتھ کوئی کام شام یہ وہ بہت سارے جو آپ کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتے ہیں، کسی نے کہا بھائی تمہیں اب گاڑی لے لینی چاہیے، بھائی کسی نے کہا بہت ضروری ہے، گاڑی کے بغیر تو گزارا نہیں۔ ہم نے ایونچولی لینی ہی تھی، اٹس ناٹ دیٹ کہ پیپل ور انفلوئنسنگ اس کے لینی چاہیے۔ جب ہمیں محسوس ہوا کہ اب ہمیں ضرورت ہے اور ہم لے سکتے ہیں تو ہم نے پھر فیصلہ کیا۔ لیکن اب دوسرا مرحلہ یہ تھا، کوئی کہتا تھا بھئی یہاں پر کون سی بی ایم ڈبلیو اور مرسیڈیز رکھنا کون سا مشکل ہے، ہاں ٹھیک ہے باقی انشورنس اور ان سارے معاملات کا مسئلہ ہوتا ہے، ذرا مہنگی ہوتی ہے، لیکن خریدنا تو اتنا ناٹ دیٹ آف اے بگ ڈیل۔ یہاں پر تو بڑی بڑی گاڑیاں اور بڑے بڑے برانڈڈ گاڑیاں بھی بہت سستی مل جاتی ہیں کیونکہ ڈیوٹی ایسچ نہیں ہوتی۔ تو یہ ہمیں کہا گیا کہ مگر مرسیڈیز لے لیں، لو جی گاڑی کی آواز بھی آ گئی، مرسیڈیز لے لیں یا بی ایم ڈبلیو لے لیں یا ایکس وائی زی لے لیں۔ بٹ ہمارے پاس آپشنز بھی تھیں، چوائسیز بھی تھیں، الحمدللہ لے بھی سکتے تھے۔ بٹ می اینڈ شازی ڈیسائیڈڈ کہ ہم نہیں لیں گے۔ ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم وہ لیں گے جو ہمارے لیے چلانے میں کمفرٹیبل ہو۔ ہمیں یہ جو لوگ کیا کہیں گے، لوگوں کی باتوں سے، لوگوں کی چیزوں سے، لوگوں کے سے نا ہمیں تھوڑا سا اپنے آپ کو باہر نکال کے ہمیں اپنی زندگی کو اس طرح سے جینے کی ضرورت ہے جیسا کہ ہم چاہتے ہیں۔ جب ہم لوگوں کی پرواہ کرتے ہیں، لوگوں کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں، تو ہماری زندگی جو ہے وہ بے انتہا مشکل اور بے انتہا پرابلمس کا شکار ہو جاتی ہے۔ ہم اپنی زندگی کا کنٹرول، اپنی سوچوں کا کنٹرول ان لوگوں کو دے دیتے ہیں، which is definitely not a good idea۔ اور پلیز وہ کریں جو اللہ آپ سے چاہتا ہے، رسول اللہ آپ سے چاہتے ہیں، اور آپ کے محمد و آل محمد اہل بیت اطہار آپ سے چاہتے ہیں۔ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے یہ ضرور سوچا کریں کہ وہ کیا کہیں گے، یہ ضرور سوچیں کہ کیا جو کام میں کرنے جا رہا ہوں میرے امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف وہ کیا کہیں گے۔ جب یہ لوگوں سے بدل کے چیز ان کی طرف آ جائے گی رخ، تو ہمیں اپنی زندگی میں بہت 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 آسانی ملے گی انشاءاللہ۔ اس رخی کو بدلنا ہے۔ جمعے کو تو ہم بالخصوص آمد امام زمانہ کی بات کرتے ہیں، لیکن ہمیں تھرو آؤٹ یہ جو ویک ہوتا ہے اس میں ہم اپنی زندگی کے ان مختلف ایسپیکٹس کے اوپر بات کر کے اس کو بدلتے ہیں تاکہ ہم تیار ہو سکیں۔ سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ اللہ جو ہے وہ راضی ہو جائے ہم سے، اور ہمارا ہر فیصلہ جو ہے، میں ہمیشہ دعا کرتی ہوں رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ حضرت موسیٰ کی بڑی خوبصورت دعا کہ اے رب میری طرف وہ خیر بھیج دے، میں اسی ہی کی فقیر ہوں، جو خیر تو میری طرف بھیج دے میں اسی کی فقیر ہوں۔ تو اللہ ہمیں اپنی فقیری عطا کرے، نہ کہ لوگوں کی۔ ہم لوگوں کی پرواہ نہ کریں بلکہ اللہ کی رضا کی پرواہ کریں، محمد و آل محمد سے جڑے رہیں، اور امام زمانہ کی پرواہ کریں کہ وہ کیا کہیں گے جب بھی ہم کچھ کرنے لگیں، چاہے وہ بچوں کی شادی ہو، چاہے وہ بچوں کو جہیز دینا ہو، چاہے کھانا کھلانا ہو، چاہے گھر میں مہمانداری ہو، ہر عمل میں ان کی کیا رضا ہوگی اس کو شامل کریں، نہ کہ لوگ کیا کہیں گے۔
وہ کیا کہتے ہیں، کچھ تو لوگ کہیں گے، لوگوں کا کام ہے کہنا، سو کہنے دو، ان کی پرواہ نہ کرو. تھینک یو سو مچ، اپنا خیال رکھیں.